हेलो गाइस, कैसे आप सब। मैं स्वाति आपके साथ। और चलिए आज हम रिएक्शन करने वाले हैं मुफ्ती सलमान अजहरी जी का बयान है बीड़ी सिगरेट गुटखा खाने वाले लोगों की लोगों का अंजाम क्या होता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। वैसे हमारे देश में गुटखा बीड़ी सिगरेट खाने वाले लोग बहुत ज़्यादा हैं, तो उनके लिए तो बहुत इन्फॉर्मेशन होगी। ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हमें पैदा किया है तो हमारे जीने के तरीक़े और सलीक़े भी उसी ने बयान फरमाए हैं, और हमारी तबीयत के लिए कौन सी चीज़ भली है और कौन सी चीज़ बुरी है उससे ज़्यादा बेहतर कौन जान सकता है, क्योंकि वही हमारा खालिक है, उसी ने हमें पैदा किया है। तो वो सबसे बेहतर तरीक़े से हमें जानेगा कि हमारी ज़िंदगी किस डगर पर चले तो कामयाब होगी और किस तरह से चले तो नाकाम होगी। इसलिए कि मैं एक एग्ज़ाम्पल आपको बताऊं, किसी भी मशीनरी को ख़रीदने के लिए आप जाते हैं, किसी भी मशीन को, चाहे वो अपने घर में इस्तेमाल करने वाली मशीन हो या फिर कोई गाड़ी वगैरह हो, तो जब आप इस्तेमाल के लिए उसे ख़रीदते हैं तो साथ में उसके एक कैटलॉग भी दिया जाता है, एक उसके साथ बुक दी जाती है, बुकलेट, जिसमें उसके सारे इंस्ट्रक्शंस होते हैं, इस्तेमाल करने के तरीक़े होते हैं। मिसाल के तौर पर एक अगर कार आप किसी कंपनी से ख़रीदते हैं तो उस कार की कंपनी आपको उसके इस्तेमाल के सारे तरीक़े बता देती है। ये तक बता दिया जाता है कि पेट्रोल से चलेगी कि डीजल से चलेगी, कितना एवरेज देगी, कौन सी मशीन कितने पावर की है, इसे कितना इस्तेमाल करना चाहिए, सारा उस बुक में लिखा रहता है। तो ख़रीदने वाले की ये ज़िम्मेदारी होती है कि उस मशीन को उस बुक के हिसाब से इस्तेमाल करे तो वो ज़्यादा बेहतर काम करेगी। या फिर अगर उसने अपनी मर्ज़ी से उस कार को चलाना शुरू किया, कंपनी ने तो कहा था पेट्रोल डालें हैं, मैं तो घी डाल करके चलाऊंगा, मैं मिट्टी का तेल डाल करके चलाऊंगा, तो ठीक है, तुम्हारी अपनी मर्ज़ी, तुम चलाओगे तो घी वाली गाड़ी तो 2 ही दिन के बाद अपनी आवाज़ बंद कर देगी, इसलिए कि तुमने उसके इंस्ट्रक्शंस को फॉलो नहीं किया, उनके जो ऑर्डर थे उसको तुमने पाबंदी के साथ नहीं निभाया। हूबहू यही कैफियत इंसान की ज़िंदगी के साथ है। इंसान को हम और आपने नहीं बनाया, या फिर हमारे माँ बाप ने नहीं बनाया, बल्कि ये खालिक़ कायनात अल्लाह अज़्ज़ व जल ने हमें पैदा किया। वो हमारी नस नस से वाकिफ़ है, हमारी हर रग से बखूबी वाकिफ़ है। उस मौला को ये तमाम चीज़ें मालूम हैं कि इसे कौन सी ग़िज़ा बेहतर है, इसके लिए कौन सी ग़िज़ा ख़राब करने वाली है। इसीलिए उसने हमें ज़िंदगी में चलने के लिए जो ज़रूरत वाला कैटलॉग होता है इस्तेमाल करने के, जिसमें ऑर्डर्स होते हैं, इसीलिए अल्लाह ताला ने हमारे लिए कुरान पाक नाजिल फरमाया है कि उसमें तुम्हारी ज़िंदगी के उसूल लिखे गए हैं। तुम्हें क्या खाना चाहिए, क्या पीना चाहिए, किस तरह जीना चाहिए, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने हमें बयान फरमाया है। अब मेरे अजीज़ों, अल्लाह अज़्ज़ व जल ने जो चीज़ की पाबंदी हमें लगाई है, इसलिए लगाई है कि वो हमें बनाया है और हमें अच्छी तरह से वो जानता है। लेकिन वही घी वाली मिसाल अगर मैं आपको कहूँ, अल्लाह ताला की बताई हुई तमाम चीज़ों को छोड़कर इंसान अपनी मर्ज़ी से अपनी बॉडी में कुछ डालना शुरू करे, तो फिर उसका हाल भी वही होगा जो एक गाड़ी को उसकी कंपनी के बताए बग़ैर उसूलों को अमल करके ख़राब करता है। इसी तरह से हमारी अपने जिस्म के साथ हम खराबी करते हैं। आज मेरे अजीज़ों, कसरत से इस बात को देखा जा रहा है, हलाल और हराम की तमीज़ नहीं रह गई। हमारे दूसरों की बात तो छोड़ें, कुफ़ार और मुशरिकीन, उनके यहाँ खाने पीने के मुतालिक क्या उसूल और अहकाम हैं, उससे मुझे कोई सरोकार नहीं। लेकिन तुम मुसलमान हो, अल्लाह और उसके रसूल पर कामिल यकीन रखते हो, तो जाहिर सी बात है
ہماری زندگی کا ہر لقمہ اسی کی مرضی کے مطابق ہونا چاہیے. اس کے خلاف کیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اپنے جسم کو اپنے ہاتھوں خراب کیا. اور قرآن کہتا ہے وَلَا تُلْقُوا بِأَيْدِيكُمْ إِلَى التَّهْلُكَةِ. اس آیت کی تفسیر میں یہی فرمایا گیا ہے کہ اے لوگو تم اپنے ہاتھوں اپنی ہلاکت مت کرو، تم اپنے آپ کو ہلاکت میں مت ڈالو. ایک بات یہ بھی یاد رکھیں، سب کو معلوم ہے تقریباً مسلمانوں کو خودکشی کرنا حرام ہے. آتم ہتیا، سوسائڈ، یہ حرام ہے اسلام میں. بلکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خودکشی کرنے والا سیدھے دوزخ میں جائے گا، جہنم میں جائے گا. چاہے وہ اپنے آپ کو آگ لگا کر کے، چاہے وہ زہر کھا پی کر کے، یا پھر کہیں لٹک کر پھانسی لگا کر کے، کسی بھی انداز سے اپنے آپ کو کسی نے ہلاک کیا تو وہ خودکشی ہے. خودکشی کرنے والا جہنم میں جائے گا. لیکن میرے عزیزو خودکشی کرنے کا ایک ہی مفہوم ہمارے دماغ میں گھومتا ہے. سوسائڈ کا مطلب ہم کیا سمجھتے ہیں کہ اوپر سے چھلانگ لگا لینا، پنکھے پر لٹک جانا، یہی سوسائڈ ہے. سوسائڈ کرنے کا ایک طریقہ تو یہ ہے، لیکن بہت سارے لوگ سوسائڈ کرتے ہیں دھیرے دھیرے. نشے کی چیزیں استعمال کرنے والے وہ سوسائڈ کر رہے ہیں اپنے آپ کو. اگر کسی نشے میں کسی کا انتقال ہوا تو اس کو نیچرل ڈیتھ نہیں کہا جائے گا، طبعی موت نہیں ہے وہ، اس نے اپنے آپ کو ہلاک کیا ہے نشہ کے ذریعے سے. کسی دوا کو اتنی زیادہ پی لیا کہ اسی رات اس کا انتقال ہو گیا تو اس کو کیا نیچرل ڈیتھ کہا جائے گا؟ اس کو طبعی موت کہا جائے گا؟ نہیں، بلکہ اس نے خودکشی کیا ہے. حالانکہ دوا پیا تھا، لیکن دوا اگر زیادہ مقدار میں پی لی گئی اور وہ اس کے موت کا سبب بن گئی تو اسے خودکشی کرنے کا گناہ ہوگا اور وہ سیدھے دوزخ میں جائے گا. اسی طرح وہ لوگ جو برسوں تک کسی نشے کے عادی رہے اور دھیرے دھیرے کر کے انہوں نے اپنے جسم کو ڈیمیج کیا، جس دن ان کی موت ہوئی ان کی موت بھی طبعی موت نہیں مانی جائے گی، خودکشی کرنے والوں میں ان کا بھی نام آئے گا. کیونکہ تم نے اپنے ہاتھوں سے اپنے جسم کو برباد کیا. کیا اللہ رب العزت نے تمہیں اس بات کا حکم دیا تھا کہ تم فلاں نشہ کرو؟ چاہے وہ کسی بھی طرح کے نشہ کرنے والے ہوں، سگریٹ، بیڑی، تمباکو، گٹکے یا شراب یا پھر دوسرے ڈرگس، سب کی کیفیت الگ ہے. میں سب کو جوڑ کر کے ایک ہی ساتھ کہہ دیا. یہ اور بات ہے کہ کچھ اس میں حرام ہے اور کچھ مباح ہے. لیکن جو باڈی کو نقصان پہنچانے والی چیزیں ہیں، اگر کثرت سے استعمال کرنے کی وجہ سے ہماری باڈی ڈیمیج ہو گئی تو پھر وہ خودکشی کرنے کے جرم میں ہمیں بھی شمار کیا جائے گا. ہاں، کچھ چیزیں ہیں جیسے بزرگوں نے بھی استعمال کی ہیں، پان، تمباکو وغیرہ، اگر وہ اتنی مقدار میں نہیں کہ جس سے اس کا جسم تباہ و برباد ہو جائے گا تو اس کو مباح قرار دیا گیا ہے. لیکن میرے عزیزو اسی طرح سے کچھ لوگوں نے حرام غذاؤں سے اپنے آپ کو برباد کیا ہے. اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی یہ بہت بڑی انفارمیشن تھی ان لوگوں کے لیے جو گٹکا، بیڑی، تمباکو، جو بھی نشے والی چیزیں ہیں وہ کھاتے ہیں. وہ تو ویسے ہی اپنے شریر کو ہانی پہنچا کر خود ہی ویسے ہی تھوڑی تھوڑی کر کے خودکشی کرنا ہی انہیں کہتے ہیں. انہوں نے سلمان اظہری جی نے بہت بڑا اگزامپل دیا ہے ایسے لوگوں کے لیے جو مطلب ہمارے گاڑی میں اگر پیٹرول کی جگہ گھی ڈال دی جائے تو وہ دو تین دنوں میں تو خراب ہو جانے والی ہے. تو ویسے ہی ہمارا شریر کا بھی ہے. ہمیں بھگوان نے اچھا شریر دیا ہے، اللہ نے اچھا شریر دیا ہے. ہمیں اسے کیسا استعمال کرنا ہے اور کس مطلب جو کھانے والی چیزیں وہی کھائے. ایسا کچھ بھی کھا کے اپنے شریر کو ہانی پہنچا کر اپنی زندگی میں خودکشی نہ کرے. ایسے لوگ بھی خودکشی ہی کرنے کے مطلب ایسے لوگوں کو بھی خودکشی کرنے والے لوگ ہی کہا جاتا ہے. اور خودکشی کرنا اسلام میں یا کسی بھی دھرم میں حلال ہی ہے، کیونکہ یہ اچھی بات تو نہیں ہوتی.
اور یہ بہت بڑی اگزامپل اور انفارمیٹیو ویڈیو تھی ان لوگوں کے لیے جو یہ سب نشہ کر کے اپنی زندگی برباد کر دیتے ہیں. اتنی انمول زندگی جو بھگوان نے ہمارے لیے دی ہے، اس زندگی کا مطلب اچھے سے فکر کرے، اور ایسی زندگی جو ہر کسی کو نہیں ملتی، ہمیں ملی ہے تو اس کی کیئر کرے اور اچھی زندگی بتائے. اپنے زندگی میں ایسی چیزیں نہ لائے جس سے ہمارا شریر بھی خراب ہو، اور ایسے اچھے اچھے کام کرے جس سے ہماری زندگی پوری ہو، اور نہ کہ شراب یا یہ نشے والی چیزوں میں اپنے آپ کو ڈال کر اپنی زندگی خراب کر کے ختم ہونے سے اچھا ہے کچھ اچھا کرے. تو بہت ہی بڑھیا بیان تھا اور بہت بہت زیادہ انفارمیشن ملی ان سے. اور جو ایسے لوگ ہوتے ہیں وہ آج ہی میں تو بولوں گی ابھی کے ابھی یہ چیزیں چھوڑ دے تو بہت اچھی بات ہے. اللہ آپ سے خوش ہوں گے اور بھگوان بھی آپ سے خوش ہوں گے، یہ قرآن میں بھی لکھا ہے اور گیتا میں بھی. تو چلیے ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں. اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہو تو سبسکرائب ضرور کیجیے اور لائک بھی کیجیے. ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں.